अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मौरख जब तारीख़ लिखेगा, मुझे यकीन है कि 2020-21 का जब भी ज़िक्र आएगा वो इस साल के लिए कोविड-19 का नाम ज़रूर देगा, क्योंकि आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं इस साल को कोविड-19 की वजह से कितनी परेशानियां उठानी पड़ रही है, कितनी परेशानियां झेलनी पड़ रही है। तो सारी दुनिया मजबूत होकर रह गई है इस छोटी से वायरस की वजह से। इस वायरस ने सारी दुनिया को हिला कर रखा है, सारी दुनिया के निज़ाम को दरहम बरहम कर दिया है। लेकिन इस दरहमी बरहमी में भी हमें आगे बढ़ना है, इस बिखरे हुए साल को भी समेटना है। तो प्यारे बच्चों, हमारी मौजूद हुकूमत ने तलबा का तालीमी नुकसान ना हो इस तरफ तवज्जो देते हुए, तवज्जो फरमाते हुए निसाब से 25% हिस्सा हज़फ कर लिया है, डिलीट कर दिया है, जिसे मैंने मैसेज के ज़रिए, पैगाम के ज़रिए आप तक पहुंचाने की कोशिश भी की है। तो प्यारे बच्चों, निसाब में से असबाक है, नज़मों का हिस्सा है, जो कुछ भी खारिज हुआ है वो तो बता दिया है। रुबाई भी हमने कुछ पढ़ी थी, पहली रुबाई पढ़ी थी, लेकिन वो भी हमारे निसाब से बदकिस्मती से ख़त्म कर दी गई है। खैर कोई बात नहीं, हमें आगे बढ़ना है, आगे हमने देखना है। तो आपको मैं अगली रुबाई के लिए ये कहना चाहूँगी, पहली रुबाई तो हम पढ़ कर भी नहीं पढ़ पाए, अगली रुबाई हम के लिए मैं कहना चाहूँगी कि कल तक जिसे पढ़ा था उसे भुलाना होगा, कल तक जिसे पढ़ा था उसे भुलाना होगा, और जो नहीं पढ़ा वो याद यगाना होगा। यकीनन बच्चों आप समझ चुके होंगे, आज जो हमने रुबाई पढ़नी है वो यास यगाना चंगेज़ी साहब की रुबाई पढ़नी है। यास यगाना चंगेज़ी साहब की निसाब के एतबार से तो दूसरे नंबर पर है, लेकिन हज़फ शुदा निसाब के बाद इसे हमारे पास पहला नंबर दिया जाएगा। तो आए हम सबसे पहले यास साहब से पहचान कर लेते हैं। यास यगाना चंगेज़ी का नाम मिर्ज़ा वाजिद हुसैन था। अब अगर मैं आपको यास और यगाना के माने बताती चलूँ, हालांकि ये नाम है और असल नाम तो मिर्ज़ा वाजिद हुसैन है, लेकिन ये शायरी का नाम है, अदबी नाम है। अब मैं बताऊं आपको, यास के माने तो वैसे नाउमीदी के होते हैं, मायूसी के होते हैं। और फिर है यगाना, यगाना के माने यगानिगत के होते, जैसे इसकी ज़िद में आता है बेगाना, यगाना यानी अपना, ठीक है, अपना। तो खैर बहरहाल ये आपकी मालूमात के लिए बताया था मैंने। आगे बढ़ते हैं। 1883 में यास साहब पैदा हुए थे, इस दुनिया में आए थे, उम्मीद जगाई थी उन्होंने अपने माँ बाप के लिए। उसके बाद हम देखते हैं कि पहले उनका जो तखल्लुस था यास था, वो नाउमीदी की तखल्लुस को अपनाते थे, यास का तखल्लुस रखते थे। बाद में उन्हें दुनिया से मोहब्बत हो गई, दुनिया को अपना समझने लगे, इसीलिए उन्होंने अपना तखल्लुस शायद इसीलिए यगाना बना लिया। उनके कलाम में ख़ास तरह की इनफरादियत का रंग हासिल है। बोलचाल के ऐसे अल्फाज भी जो अदबी ज़बान का हिस्सा नहीं होते, मानी में तेज़ी और तुंदी लाने के लिए यास यगाना उन्हें इस्तेमाल करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या बात बताई गई है कि कलाम की जो खुसूसियत या ख़ासियत की तरफ हमारी तवज्जो मरबूस कराने की कोशिश की गई है, उसमें यह है कि ऐसे अल्फाज जो अदबी ज़बान का हिस्सा तो नहीं है लेकिन आम बोलचाल का हिस्सा है, यानी कि लोग जिसे आसानी से समझ जाते हैं, उस तरफ हमारी तवज्जो दिलाने की कोशिश की गई है कि यहाँ पर यास साहब ऐसे अल्फाज को ख़ास तौर पर अपने शायरी में इस्तेमाल करते हैं ताकि माने में तेज़ी और तुंदी आ जाए, यानी कि आसानी से माने समझ आ जाए। उनके कलाम के मजमूए आयात वजदानी, कलाम का जो मजमुआ है या मजमुए कलाम जो है उसका नाम है आयात वजदानी, और दूसरा है गंजीना। गंजीना पहला जो है आयात वजदानी है, जबकि दूसरा है गंजीना। गंजीना के माने ख़जाने के होते हैं, इस नाम से ये मशहूर हुआ है, शाये भी हुआ है। उसके बाद यास यगाना चंगेज़ी साहब का इंतकाल 1956 में हो चुका। यास यगाना इस दुनिया से उस दुनिया में पहुंच गए। चलिए आइए हम आज हमारे निसाब की जो पहली रुबाई है, इस साल के लिए जो पहली रुबाई है वो देखते हैं। रुबाई है मर्दान खुदा किसी के आगे न झुके। मर्दान खुदा किसी के आगे न झुके, मर्दान खुदा किसी के आगे न झुके, दिल शोले गम से फूक रहा था फूके। दिल शोले गम से फूक रहा था फूके। ज़्यादा अपना है और इरादा अपना, ज़्यादा अपना है
اور ارادہ اپنا، دھارا کیا پتھروں پہاڑوں سے رکے، زیادہ اپنا ہے اور ارادہ اپنا، دھارا کیا پتھروں پہاڑوں سے رکے۔ اب ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ مردان خدا، مردان خدا کے معنی ہوتے ہیں خدا کے خاص بندے، مضبوط ارادوں والے، ٹھیک ہے۔ خدا کے جو خاص بندے ہوتے ہیں، مستحکم ارادے والے ہوتے ہیں، پکے یقین والے جو بندے ہوتے ہیں، ان کا اپنا ایک الگ انداز ہوتا ہے۔ ان کے تہوار، ان کی انفرادیت، ان کی شناخت بالکل الگ ہوتی ہے۔ تو شاعر نے یہاں پر ہمیں بتانے کی کوشش کی ہے کہ جو مضبوط ارادے کے اللہ کے چہیتے بندے ہوتے ہیں، خاص بندے ہوتے ہیں، وہ کیسے ہوتے ہیں؟ حق کی راہ پر چلنے کے لیے کسی مشکل اور پریشانیوں کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتے، یعنی حق کی راہ پر چلتے ہوئے راستے میں جو بھی پریشانیاں آتی ہے، جو بھی مشکلات آتی ہے، اس کو وہ نظر انداز کر دیتے ہیں، ان سے وہ ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں، نہ کہ سمجھوتا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب کسی کے آگے وہ نہیں جھکتے ہیں، یعنی کسی مصیبت کا یا پریشانی کا اگر سامنا ہو جائے تو اس سے وہ سمجھوتا نہیں کرتے ہیں، بلکہ ان کے سامنے وہ سینہ سپر ہو کر، یعنی کہ سینہ تان کر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور پھر ہر مصیبت اور پریشانی کا وہ مقابلہ کرتے ہیں۔ اگرچہ ان کے دل میں چاہے جتنے ہی شعلے پنپ رہے ہوں، شعلے جھلس رہے ہوں، یعنی ان کا دل کتنا ہی مغموم کیوں نہ ہو، ان کے دل میں چاہے زمانے بھر کے دکھ اور تکلیفیں ہوں، لیکن وہ اپنی دکھ اور تکلیفوں کو اپنے حق کے لیے جو وہ کام کر رہے ہیں اس پر حاوی نہیں ہونے دیتے، اور نہ ہی اس کی وہ پرواہ کرتے ہیں، نہ ہی پیچھے ہٹتے ہیں، نہ ہی راستہ بدلتے ہیں، نہ ہی ارادوں کو وہ متزلزل ہونے دیتے ہیں، یعنی ڈگمگانے دیتے ہیں۔ بس وہ اپنے ارادے کے پکے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ مردان خدا ہوتے ہیں، یا کہ خدا کے چہیتے بندے ہوتے ہیں، اس لیے وہ کبھی بھی اس طرح سے جھکتے نہیں ہیں، نہ ہی وہ اپنے ارادے سے پیچھے ہٹتے ہیں۔ پھر بتایا زیادہ اپنا ہے اور ارادہ اپنا، یعنی کہ ان کا اپنا ہی ایک انداز ہوتا ہے، ان کا اپنا ایک راستہ ہوتا ہے۔ اب راستے سے مراد یا زیادہ سے مراد ارادے کو کہیں گے، ان کے ہمت کو کہیں گے، ان کے حوصلے کو کہیں گے کہ وہ جو ٹھان لیتے ہیں وہ کر کے رہتے ہیں، کیونکہ انہوں نے جب ایک بات جو چیز کے بارے میں سوچ لیا، جو حق کے لیے انہوں نے ٹھان لیا، تو پھر وہ اپنے آپ کی بھی نہیں سنتے، وہ کسی کی بھی نہیں سنتے، سوائے حق کے صرف اور صرف حق کو دیکھتے ہیں، اور آنے والی تمام مصیبتوں اور پریشانیوں کا رخ موڑتے ہوئے، دھارا موڑتے ہوئے وہ آگے بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ ان کا اپنا ارادہ اتنا پرجوش ہوتا ہے، اتنا مستحکم اور مضبوط ہوتا ہے کہ بڑی سی بڑی چٹان بھی ان کے آگے کوئی معنی نہیں رکھتی، ان کا کچھ بال بھی باںکا نہیں کر سکتی، کیونکہ بتایا ہے آگے کہ دھارا کیا پتھروں پہاڑوں سے رکے۔ دھارا کیا پتھروں پہاڑوں سے رکنے سے مراد ان کے جوش اور ولولے کی طرف اشارہ ہے، یعنی کہ ان کے جوش اور ولولے کا جو بہاؤ ہے وہ آنے والی تمام مصیبتوں اور پریشانیوں کے بھی مقابلہ کرنے کے لیے آسانی سے کھڑی ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ خس و خاشاک کی طرح بہا لے جاتی ہے، یعنی ان کے پاس کسی بھی اڑچن یا پریشانی کی کوئی جگہ نہیں ہوتی ہے، کیونکہ ان کا نام ہی ہوتا ہے مضبوطی کا، ان کے ارادے کا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو پہلی یاس یگانہ صاحب کی ربائی ہے، اس ربائی کے تحت ہم کو جو پیغام ملتا ہے وہ یہی ہے کہ انسان کا ارادہ مستحکم ہونا چاہیے، مضبوط ہونا چاہیے، تبھی وہ منزل کو پا سکتا ہے۔ کیونکہ یہ جو حالات چل رہے ہیں، ان حالات کو لے کر میں یہی سمجھتی ہوں کہ ان حالات میں بھی اگر ہم نے یہ ٹھان لیا کہ چاہے حالات جیسے بھی آئے، ہم اپنی زندگی کے اس سال کو ضائع نہیں ہونے دیں گے، تعلیمی اس سال کو ہم مستحکم بنا کے رہیں گے، پائیدار بنا کر رہیں گے، ہم اپنے اس تعلیمی سال کو آگے بڑھا کر رہیں گے۔ اب نصیب کی بات ہوتی ہے، قسمت میں جو لکھا ہوتا ہے وہ مل کر رہتا ہے، وہ ہو کر رہتا ہے، لیکن کوشش تو انسان کو کرنی ہوتی ہے۔ لہٰذا ہم اس سال بھی بہتر سے بہتر تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، موقع بھی ملا ہے، اس لیے یہاں پر اس ربائی کے ذریعے جو پیغام ملتا ہے، میسیج ملتا ہے، وہ یہی ہے کہ انسان کا ارادہ اگر مضبوط ہو تو بڑی سے بڑی چٹان بھی اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی ہے، ہاں، لیکن اپنے دل میں جو غم ہے، جو پریشانیاں ہیں، جو فکریں ہیں، ان سب کو بازو میں رکھنا ہوگا، کیونکہ ہم کو اگر کچھ حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ تو قربانی دینی ہوگی۔
ٹھیک ہے، یہاں پر آپ کی یہ جو ربائی تھی یہ مکمل ہوئی۔ اب ہم نے آگے جو ہے اس ربائی کے بعد جتنے بھی سرگرمیاں ہیں، جو کچھ بھی ہمارے پاس نصاب میں موجود ہے، اس کو سمجھنا ہے انشاءاللہ، اور اس کے ذریعے ہم بہت ساری معلومات بھی حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ ہم آگے اس پر ٹیسٹ وغیرہ بھی لیں گے انشاءاللہ۔ تو یہاں آپ کی یہ ربائی مکمل ہوئی۔